सही बुखारी में एक हदीस है इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 3039, और ये बहुत क्रिटिकल हदीस है। मैं इसका तर्जुमा भी बरेलवियों की मैंने सही बुखारी शब्बीर ब्रदर्स की हजरत मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम हनफी चिश्ती साहब का ये मैं पेश करने लगा हूं तर्जुमा वर्ड बाई वर्ड। वो कहते हैं ना जनाब, वो मुअद्दब तर्जुमा होता है ना, तो हम ये आपको तर्जुमा सही बुखारी में किताबुल जिहाद चैप्टर में इंटरनेशनल नंबर है इसका 3039, और इसमें चूंकि डिसकंटिन्यूस नंबरिंग है, जिल्द वाइज है, इसमें जो है ना वो 287 है, पेज 156 और जिल्द नंबर 2। लेकिन ये कॉन्टिन्यूस नंबर नहीं, वो नंबर वही है 3039। वर्ड बाई वर्ड मैं आपको तर्जुमा पढ़ के बताता हूं बरेलवी मक्तब फिक्र के आलम दीन का सही बुखारी से। हजरत बरा बिन आजिब रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा उहद में 50 प्यादा मुजाहिदों पर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर को सपा सलार बनाया, यानी जो पैदल थे तीरंदाज, उनके ऊपर 50। और ये उनको ग़ज़वा उहद के पास एक छोटी, वो उहद पहाड़ के पास एक छोटी पहाड़ी थी, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कई दफ़ा ज़ियारत भी की हुई है हरमैन शरीफ की हाज़िरी के दौरान। वो आज भी पहाड़ी उसी तरीके से वहां पे मुकर्रर किया और फरमाया, जरा अल्फाज देखें, अगर तुम देखो कि हमें परिंदे खा रहे हैं, ये आखिरी दर्जा हो सकता है ना कि काफिर मुसलमानों को कत्ल करके चले गए, लाशें बिखरी हुई हैं और अब परिंदे आगे गोश्त नोच रहे हैं। है तो वैसे गुस्ताखाना अल्फाज हैं, लेकिन नबी इस्लाम ने फरमाया तो हम तो अब बयान करेंगे। तो पाकिस्तान के कानून में ये गुस्ताखाना है। इसी तो हम कहते हैं किताबों का दीन और बाबों का दीन और। तुम देखो कि परिंदे हमें खा रहे हैं तो फिर भी अपनी जगह से ना हटना। इससे ज्यादा सख्त बात की जा सकती थी? इसके बाद नाफरमानी की कोई गुंजाइश निकलती थी? यहां तक कि मैं तुम्हें पैगाम भेजूं और अगर तुम हमें देखो कि हमने काफिरों को शिकस्त से दो चार कर दिया है और उनको अपने पांव में रोंद डाला है, तो फिर भी अपनी जगह से ना हटना जब तक कि मैं तुम्हें पैगाम ना भेज दूं। बस इससे ज्यादा और क्या समझाया जाए? काफिर हमारे पांव के नीचे रौंदे जाएं तब भी तुमने नहीं हटना। हमारी लाशों को परिंदे उठा के ले जाएं तब भी नहीं हटना। ज़ाहिर नबी अलैहिस्सलाम फरमाते मेरे हुक्म का इंतजार करना इसमें इम्प्लाइड था कि अल्लाह ने वही के जरिए हुजूर अलैहिस्सलाम को यह बता दिया था कि आप महफूज रहेंगे, तभी आपने पैगाम भिजवाना था ना। हमारे से मुराद है मेरे साथियों की लाशों को। लिहाजा मुसलमानों ने कुफार को शिकस्त दे दी। हजरत बरा बिन आजिब ने कहा कि अल्लाह की कसम, मैंने देखा कुफार की औरतें दौड़ रही हैं, उनकी पाजेब और पिंडलियां नंगी हो रही हैं और अपने कपड़े उठाए हुए थीं। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर के साथियों ने कहा, ए लोगो गनीमत का माल ले लो, ए लोगो गनीमत का माल ले लो। यानी काफिर जो अपना साजो सामान छोड़ के जाते हैं वो माले गनीमत, उसको ले लो। तुम्हारे साथी गालिब आ गए हैं और तुम किस चीज का इंतजार कर रहे हो? हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने कहा, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तुम्हें फरमाया था वो भूल गए हो? अब वो लीडर तो कह रहा है, यार अभी नबी इस्लाम हमें कह के गए हैं, तुम भूल गए हो इतनी जल्दी? कुछ साल नहीं गुजर गए, महीने नहीं गुजर गए, दिन नहीं गुजर गए, चंद घंटों की गेम है। उन्होंने कहा, बाखुदा हम जरूर लोगों के पास जाएंगे और गनीमत का माल हासिल करेंगे। और जब वो लोगों के पास गए और दर्रा खाली हो गया और उनके रुख बदल गए और वो भागते हुए सामने आ गए जहां से वो भागते थे और लड़ाई दोबारा होना शुरू हो गई। हुआ ये कि वो दर्रे के ऊपर तीर अंदाज थे। खतरा ये था कि दूसरी तरफ से आके वो काफिर हमला ना कर दे। उन काफिरों के हमले को रोकने के लिए बुलंदी के ऊपर नबी इस्लाम ने उनको खड़ा किया था। खालिद इब्न वलीद अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, उन्होंने ये मंजर देख लिया कि दर्रा खाली हो गया, तो वो उन्होंने उधर ही लोगों, उनका जंग खत्म नहीं हुई अभी, अपने लोगों को रोका और दर्रे के पीछे से जाके हमला किया और मुसलमानों को शहीद, और इतना नुकसान हुआ हत्ता कि नबी इस्लाम के 4 दांत भी शहीद हो गए। सही बुखारी मुस्लिम दोनों में आता है और डिटेल के। अब वो इतनी दर्दनाक चीज़ें मैं आज वो डिस्कस नहीं करना चाहता, फिर मैं अपने जज्बात पे काबू नहीं रख सकता। ये सारी चीज़ें द मैसेज फिल्म के अंदर भी फिल्माई गई हैं और उमर सीरीज जो कतर वालों ने अहले सुन्नत ने 30 एक साथ के ऊपर रिकॉर्ड करवाई है अरबी के अंदर, उसमें भी ये सब कुछ फिल्माया उन्होंने। तो सहाबा किराम शिकस्त खा गए।
یہی اللہ کا ارشاد گرامی ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیچھے والی جماعت میں ان کو بلا رہے تھے، یعنی قرآن پاک میں وہ کہتے ہیں یہ جو آیت نازل ہوئی ہے کہ نبی علیہ السلام ان کو بار بار بلا رہے تھے، یہ آیت مجھ سے سکپ ہو گئی تھی، میں نے 151 152 تو پڑھ دی تھی، یہ 153 آیت بھی ہے سورہ آل عمران کی جس کا یہاں پہ اس حدیث میں ذکر ہے، وہ میں آیت بھی پڑھ دیتا ہوں۔ اذ تصعدون ولا تلوون، جب تم منہ اٹھائے چلے جاتے تھے اور پیٹ پھیر کر کسی کو نہ دیکھتے تھے، علی احد والرسول یدعوکم، اور دوسری جماعت میں ہمارے رسول تمہیں پکار پکار کے واپس بلا رہے تھے، فی اخراکم فاصابکم غما بغم لکی لا تحزنوا علی ما فاتکم ولا ما اصابکم واللہ خبیر بما تعملون، تو تمہیں غم کا بدلہ غم دیا اور معافی اس لیے سنائی کہ جو ہاتھ سے گیا اور جو افتاد پڑی اس کا رنج نہ کرو، اور اللہ کو تمہارے کاموں کی خبر ہے۔ اس آیت کا ذکر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 153 کا برا بن عازب نے کیا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں نے غم پہ غم دیا۔ غم پہ غم کیا آیا کہ نبی علیہ السلام کی شہادت کی خبر مشہور ہوگی، اب وہ غم کے اوپر غم تھا تو پھر تو ان کو اپنی شکست تو بھولی گئی، مشکلیں پڑی اتنی کہ آسان ہو گئی۔ یہ قرآن سے ہی ڈیڈکٹ کیا گیا یہ شعر کہ اتنی تکلیف آئیں کہ پھر چھوٹی موٹی تکلیفیں تو محسوس ہی نہ ہو، نبی علیہ السلام کی شہادت کی جو خبر۔ تو یہ برا بن عازب نے یہ آیت پڑھی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ صرف 12 آدمی رہ گئے، 700 صحابہ میں سے صرف 12 بندے حضور علیہ السلام کے ساتھ رہ گئے، اور انہوں نے ہمارے 70 آدمی شہید کر دیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام نے جنگ بدر میں ان کے 140 افراد قابو کر لیے تھے، 70 آدمی قید کر لیے تھے اور 70 قتل ہوئے تھے۔ ابو سفیان نے 3 مرتبہ کہا، ابو سفیان بھی چوڑا ہو گیا کہ بھی بدلہ لے لیا، اس نے 3 مرتبہ کہا کیا لوگوں میں محمد ہیں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب دینے سے منع فرما دیا۔ سر آپ نے امام الموحدین کی توحید میں اہمیت دیکھنی ہے، نبی علیہ السلام اپنی ذات کی خاطر جواب ہی نہیں دے رہے۔ ابو سفیان نے 3 دفعہ کہا کہ محمد ہیں، آپ علیہ السلام نے فرمایا جواب نہیں کسی نے دینا۔ پھر اس نے 3 دفعہ کہا کیا لوگوں میں ابن ابی قحافہ یعنی سیدنا ابوبکر صدیق ہیں؟ پھر اس نے 3 مرتبہ کہا کہ لوگوں میں ابن خطاب یعنی سیدنا عمر ہیں۔ پھر ابو سفیان اپنے ساتھیوں کی طرف واپس آ گیا اور کہا یہ لوگ تو قتل ہو گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ پر ضبط نہ کر سکے، سر ساڈی بھی فاروقی راگے کی ہے، اسی بھی لحاظ کو نیچے کر دے۔ انہوں نے فرمایا اللہ کی قسم، اے اللہ کے دشمن، تو نے جھوٹ بولا ہے، جن لوگوں کو تو نے شمار کیا ہے وہ سب کے سب زندہ ہیں، یعنی نبی علیہ السلام، ابو بکر اور عمر۔ تیرے ساتھ جو مکروہ سلوک کرے گا یعنی غزوہ فتح وہ باقی ہے، یعنی حضرت عمر نے کہا تو اسے بدلہ ہم لیں گے۔ ابو سفیان نے کہا کہ یہ دن بدر کے دن کا بدلہ ہے اور لڑائی ڈول کی طرح ہے، تم لوگوں میں مسلح یعنی ناک کان کٹے ہوئے پاؤ گے جس کا میں نے حکم نہیں دیا۔ وہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام کے یعنی وہ جسم مبارک کے اعضاء کاٹے گئے تھے، واشی سے کٹوائے تھے ہند نے، یہ ہندا لفظ غلط ہے، ہند لفظ ہے ابو سفیان کی بیوی نے۔ تو ابو سفیان نے کہا کہ یہ میرے حکم پہ نہیں ہوا اور مجھے یہ ناگوار بھی نہیں ہے، جو کچھ ہوا میں اس کو برا بھی نہیں جان رہا لیکن میں نے کروایا نہیں ہے۔ پھر ابو سفیان نے رجز پڑھنا شروع کیا، عربی میں رجز اس نے کیا پڑھا؟ اعلو حبل، اعلو حبل، یعنی حبل بلند ہے، حبل بلند ہے، نعوذ باللہ۔ اب جب آئی بت پرستی کی بات تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس کا جواب کیوں نہیں دیتے؟ اپنی ذات پہ جواب نہیں دلایا، توحید پہ جب حملہ ہوا نا کہ یہ کہہ رہا ہے حبل بڑا ہے، حبل بڑا ہے، آپ فرمایا جواب دو۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم کیا جواب دیں؟ تو آپ نے فرمایا تم کہو اللہ اعلی و اجل، یعنی آپ فی البدی عرب کے لوگوں کو دیکھیں فوراً ردیف قافیے مل جایا کرتے تھے۔ اس نے کیا کہا تھا؟ اعلو حبل، اعلو حبل۔ نبی علیہ السلام فرمایا تم کہو اللہ اعلی و اجل، اسی پیرے میں بات فی البدی کر دی۔ ابو سفیان نے کہا ہمارے پاس عزا ہے، ان لنا العزا ولا عزا لکم، ہمارا تو بت عزا آج بلند ہے، تمہارا تو کوئی عزا نہیں ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تم اس کو جواب کیوں نہیں دیتے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا جواب دیں؟ آپ فرمایا کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اسی پیرے پہ بات کر دی۔ اس نے کیا کہا تھا؟ ان لنا العزا ولا عزا لکم،
ہمارے لیے عزا ہے، تمہارا کوئی عزا نہیں ہے، تو تم کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا پشت پناہ ہے، مددگار ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں ہے۔ اسی پہ رائے پہ نبی الاسلام نے جواب دے دیا۔ تو اس کے اوپر سر یہ چیزیں کنکلوڈ ہوئیں، کئی اور باتیں کی جا سکتی ہیں۔ میں اپنی گفتگو کو اینڈ پہ ہیپی اینڈنگ کرنے کے لیے 2 احادیث کے اوپر کنکلوڈ کرتا ہوں۔ پہلی حدیث صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے۔ صحیح بخاری میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4274 کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اصحاب بدر کی اگلی اور پچھلی ساری خطائیں معاف کر دی ہیں، چاہے جو مرضی کریں۔ یہ پروٹوکول ہے۔ اور دوسری حدیث بھی صحیح بخاری میں ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3992، حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آ کے نبی علیہ السلام سے پوچھتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی علیہ السلام، آپ کے صحابہ کرام میں سب سے افضل کون ہے؟ تو نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میرے وہ اصحاب جو بدر میں میرے ساتھ شامل تھے۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ ہم فرشتوں میں بھی سب سے افضل فرشتے وہ ہیں جو آپ کے ساتھ غزوہ بدر میں شریک ہوئے تھے۔ اللہ اکبر۔ یعنی فرشتوں کو بھی نبی علیہ السلام کی نسبت کی وجہ سے عروج مل رہا ہے۔ اصحاب بدر کون؟ جو نبی علیہ السلام کے ساتھی، اور جو فرشتے اللہ کی طرف سے سورۃ الانفال میں آیا، سورہ آل عمران میں مدد کے لیے اترے تھے صحابہ اکرام کی، وہ فرشتے باقی سارے فرشتوں سے افضل ہیں ہمارے نبی کی نسبت کی وجہ سے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے۔ اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی اسے مٹا دے، محو کر دے، اور ہمیں معاف بھی فرما دے۔ ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیرا۔